रज़ा साहब, पहली सैलरी कितनी थी और किसे दी, वो किसके हाथ में तुम्हारी पहली सैलरी? यार ये तो नहीं पूछे सर, ये गवर्नमेंट 5 साल पूरे करेगी? सर, पाकिस्तान में अभी 2024 में जब हम बात कर रहे हैं, पाकिस्तान में जर्नलिज्म हो रही है सर? हम जो जितने टीवी चैनल हैं या अखबारात हैं या सहाफ़ी हैं, जर्नलिज्म कर रहे हैं सर? कभी पूरे टन्योर में आपके इस पूरे कैरियर में कभी ऐसा हुआ हो कि खबर आपने ऐसी दी हो तो आपकी कॉल ऐसी आई हुई कि यार इस खबर को ख़त्म करो या डिसओन कर दो? जी, वैसे तो काफ़ी हुआ होगा, कोई ऐसी खबर जो आपको याद हो सर आज? अच्छा सर, मैं कुछ शख्सियात का नाम लूँगा, आप इनके बारे में इनको मशवरा देना चाहें या इनके बारे में कोई एक वर्ड बोलना जिससे डिस्क्राइब हो सके सर। आप बिलावल भुट्टो सर। सर, रज़ा साहब, पहली सैलरी कितनी थी और किसे दी, वो किसके हाथ में तुम्हारी पहली सैलरी? यार ये तो नहीं पूछे। पहली सैलरी थी मेरी 5,000 रुपये और 4,000 रुपये बस किसी ने मुझसे ले लिए और 1,000 रुपया बचा तो मैंने फादर को दे दिया। फिर उसके बाद जो पहली फॉर्मल सैलरी आई तो मैंने वालिद की याद की। सर, जर्नलिज्म में क्यों आए सर? जर्नलिज्म में एक्सीडेंटली आए और एक्सीडेंटली आए तो हुआ ये कि फिर इससे इश्क हो गया। तो इश्क ऐसा हुआ कि अभी तक इसकी जुल्फ कैसी है। सर, इतनी लंबा माशाल्लाह आपका टेन्योर है जर्नलिज्म का सर, बहुत सारी धमकियाँ, चीज़ें, प्रेशराइज भी, तो सर दिल नहीं किया कभी, फैमिली ने फोर्स किया हो कि जी छोड़े कोई और काम या बाहर ही चले जाते हैं? असल में हुआ ये कि जब आपको किसी से मोहब्बत हो जाती है ना तो फिर तमाम मसाइब जो है ना वो आप हंसी खुशी गुजार देते हैं। तो इस प्रोफेशन से इतनी मोहब्बत हो गई कि कभी इस तरह ख्याल नहीं है। सर माशाल्लाह दिखने में भी खूबसूरत है, तो आपने ये इस जर्नलिज्म में भी इस शाख की तरफ क्यों आने की कोशिश की, इन्वेस्टिगेशन जर्नलिज्म की तरफ? आप शोबिज़ में जा सकते थे, किसी और बीट में भी जा सकते थे। नहीं, यहाँ पर फिल्में बन रही होती तो मैं शायद फिल्मों की तरफ भी चाहता, लेकिन मसला ये है कि मैंने वो जिस तरह कि आपको बताया कि दरअसल ये एक्सीडेंटली मैं जर्नलिज्म में आया। मेरे एक उस्ताद थे, टीचर थे, अफजल अमान उनका नाम है। तो उन्होंने वो एक अखबार में रिपोर्टिंग करते थे तो वो मुझे साथ एक दफ़ा ले गए और उन्होंने मुझसे मजमून लिखवाया। तो दैट वाज द पॉइंट कि मुझे ये प्रोफेशन बड़ा अच्छा लगा जिसमें आप मालूमात लेते हैं, लोगों से सवाल करते हैं, रोज़ाना सीखते हैं और आपका हर तरह के लोगों से वास्ता होता है। तो ये इन इटसेल्फ बड़ा एडवेंचरस काम है। सर, पाकिस्तान में अभी 2024 में जब हम बात कर रहे हैं, पाकिस्तान में जर्नलिज्म हो रही है सर? हम जो जितने टीवी चैनल हैं या अखबारात हैं या सहाफ़ी हैं, जर्नलिज्म कर रहे हैं सर? हो रही है? पाकिस्तान में ना बिग ब्रदर इज़ वॉचिंग एवरीथिंग। जॉर्ज ऑरवेल का बड़ा मशहूर नावल है 1984, तो उसमें बिग ब्रदर का एक करैक्टर है। तो पाकिस्तान में एग्जैक्टली वही सूरत हाल है। पाकिस्तान में जर्नलिज्म जो है हो रही है, नो डाउट कि नहीं हो रही, लेकिन देर आर सर्टन एरियाज़ जिनके ऊपर बिल्कुल खामोशी है और वो वाले एरियाज़ ऐसे हैं जो पाकिस्तान की जो समाज है, पाकिस्तान की रियासत, पाकिस्तान की हुकूमत, तमाम पर बड़ा असर डालती है। सर, कभी पूरे टन्योर में आपके इस पूरे कैरियर में कभी ऐसा हुआ हो कि खबर आपने ऐसी दी हो तो आपको कोई कॉल ऐसी आई हुई कि यार इस खबर को ख़त्म करो या डिसओन कर दो? जी, वैसे तो काफ़ी हुआ होगा, कोई ऐसी खबर जो आपको याद हो सर आज? कई दफ़ा इस तरह हुआ। अब मैं किसी एक वाक़े के बारे में क्या बात बताऊँ, मुतअद्दिद दफ़ा हुआ इस तरह के टेलीफोन कॉल्स आई, कुछ ऐसे इंटरव्यूज़ किए जो बाज़ लोग चाहते थे कि नहीं वो नशर हो और उसके ऊपर ज़रा प्रेशर्स वगैरह आते हैं तो आए। तो अब वो एक का जिक्र क्या मुनासिब आती है सर? सर, शादी सर अरेंज मैरिज थी, लव मैरिज थी सर? नहीं, अरेंज थी। अरेंज मैरिज थी सर, पेरेंट्स ने की सर? जी बिल्कुल, मेरे वालिद साहब ने अरेंज की थी, तो मेरी शादी अरेंज मैरिज। तो सर, मिसेज ने नहीं कभी आपसे कहा कि आप किसी और फील्ड में चले जाएं? ख़वातीन नॉर्मली डरती है ना कि काम आपका ऐसा है, तालिबान की इतनी स्टोरीज आपने की, फिर आप ख़ास एक तबके को छेड़ते रहते हैं हर वक्त पाकिस्तान में आपकी खबरों से, तो सर वो कभी इस बात पे कभी उन्होंने आपको? नहीं, मुझे पहले तो कभी भी नहीं कहा गया, लेकिन अब थोड़ा सा जो है ना फैमिली की तरफ से आता है कि ये इस तरह ना करें कि हीट जो है ना वो फील होती है। ज़रा आपको ही नहीं, आपके घर वालों को भी बहुत सारे चैलेंजेस का सामना करना पड़ता है। तो
لیکن چونکہ وہ اگین وہی بات ہے کہ آپ انوالو ہو گئے ہوئے ہیں تو انوالومنٹ کی جو ہے نا انتہا ہوتی ہے نا، تو پھر آپ کو نہیں پتہ لگتا کہ وہ آپ کو ہیٹ آ رہی ہے یا آپ کو سردی آ رہی ہے یا گرمی آ رہی ہے، تو وہ ہے اس طرح۔ سر یہ ابھی سابق ڈی جی ISI جنرل فیض حمید کا ابھی چارج شیٹ کر دیا گیا ہے، سر کیا فیوچر دیکھتے ہیں اس خبر کا، اس سٹوری کا یا اس کیس کا؟ دیکھیں کیس تو چلے گا، مجھے لگتا یہ ہے، میرا ہنچ ہے، معلومات کی بات نہیں کر رہا ہوں، مجھے لگتا ہے کہ فیض حمید کو سزائے موت سنائی جائے گی، اس پر عمل درآمد شاید نہ ہو لیکن شاید کم از کم یہ سنائی جائے گی، اور ظاہر ہے اس دوران جب تک یہ کیس آگے چلتا ہے اس حوالے سے جو فوجی قیادت ہے اس کے اوپر کافی ان کو سفارشیں بھی آئیں گی، ساری چیزیں آئیں گی، لیکن میرے خیال میں مجھے لگتا ہے، میرا ہنچ یہ ہے کہ یہ سزائے موت سنائی جائے گی۔ عمل درآمد ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، ٹائم ول ٹیل، مجھے لگتا ہے مشکل ہی عمل درآمد ہو، لیکن سنائی ضرور جائے گی۔ سر آپ جو عمل درآمد نہ ہونے کی بات کر رہے ہیں، اس کے پیچھے کی آپ کا یہ اشارہ ہے کہ کیا وہ وعدہ ماف گواہ بن سکتے ہیں خان صاحب کے خلاف؟ میرے خیال میں انہوں نے جو فیض حمید ہیں انہوں نے پہلے سے کچھ ایسے بیانات دے دیے ہیں اپنی انویسٹیگیشن میں، جس سے جو عمران خان ہے وہ ان کو ڈیمیج ہو سکتا، لیکن جو یہ کہنا کہ عمران خان کا اور ان کا جو کیس ہے وہ ایک ہی فوجی عدالت میں چلے گا، میرے خیال میں یہ بات درست نہیں، مجھے نہیں لگتا کہ ایسا ہے۔ سر یہ جو خبریں بہت سارے یوٹیوبرز بھی اڑاتے ہیں، ویسے تو وہ پرو مسلم لیگ نون اور پرو گورنمنٹ ایسے جرنلسٹ ہیں، وہ کہتے ہیں بشرا بی بی اور یہ جو علی مین گنڈا پور ہیں یہ بھی اسٹیبلشمنٹ کے لوگ ہیں۔ سر اس میں سر آپ کے پاس کیا خبر ہے ان کے متعلق؟ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جو بشرا بی بی یا پرٹیکولرلی علی امین گنڈا پور، ان کا اسٹیبلشمنٹ سے رابطہ ہے، اور فرینکلی اسپیکنگ مجھے علی امین گنڈا پور کافی حد تک فیئر لگے ہیں کہ وہ اسٹیبلشمنٹ سے بھی رابطے میں ہیں اور اپنی پارٹی کو بھی صورتحال صحیح بتاتے ہیں، اپنی پارٹی لیڈرشپ کو بھی صحیح بتاتے ہیں، اور وہ اسٹیبلشمنٹ کو بھی صحیح بتا دیتے ہیں کہ جی میں اس حد تک ہوں آپ کے ساتھ، اس حد تک میں نہیں جا سکتا۔ تو بشرا بی بی کا بھی ظاہر رابطہ ہے، وہ نوعیت کیا ہے رابطے کی وہ اسیس نہیں ہم کر سکتے، لیکن ایک بات طے ہے کہ بشرا بی بی ہو یا عمران خان ہو، وہ دونوں اسٹیبلشمنٹ کے کنٹرول میں نہیں ہیں۔ دونوں کنٹرول میں نہیں۔ اچھا سر، میں کچھ شخصیات کا نام لوں گا، آپ ان کے بارے میں ان کو مشورہ دینا چاہیں یا ان کے بارے میں کوئی ایک ورڈ بولنا جس سے ڈسکرائب ہو سکے۔ سر بلاول بھٹو سر، نوجوان لیڈر جو کہ کوشش کر رہا ہے کہ وزیر اعظم ہے۔ مریم نواز، اگین ایک ایسی خاتون وزیر اعلیٰ جو اپنے والد کی لیگیسی کو آگے لے جاتے ہوئے وزیر اعظم بننا چاہتی ہے۔ نواز شریف صاحب سر، نواز شریف ایک اس ریجن کے انفلوئنشل پولیٹیشین جو کہ اب عملی طور پر سیاست سے ریٹائر ہو گئے۔ شہباز شریف سر، شہباز شریف ایمبیشیس بھائی، ایک بڑے سیاستدان کا جو خود بھی وزیر اعظم بننا چاہتا تھا اور اس نے اپنے بھائی کی اور مسلم لیگ نون کی سیاست کو ڈبو دیا۔ سر آصف علی زرداری، آصف علی زرداری ڈرائنگ روم پالیٹکس کا میک بریک کا ایک بے تاج بادشاہ، اگین ایسا سیاسی کھلاڑی جو کہ عوامی طاقت سے زیادہ جوڑ توڑ کی طاقت اور اسٹیبلشمنٹ کی طاقت پہ زیادہ یقین کرتے ہیں۔ سر جنرل حافظ سید عاصم منیر، ایک سخت گیر، ایک مشکل حالات سے نکلا ہوا سخت گیر فوجی کمانڈر۔ سر یہ ان کی آپس میں کوئی چپکلش ختم ہوگی؟ آپ کو لگ رہا ہے کہ کہیں کسی جگہ پہ یہ سرد وار کی طرف جائے گی اور یہ بات ختم ہوگی؟ دھول بیٹھنے کی بات کر رہے ہیں 9 مئی پہ، آپ کو لگ رہا ہے پی ٹی دوبارہ کبھی سر پاور میں آ سکتی ہے؟ دیکھیں ابھی تک تو دور دور تک کا پی ٹی آئی کی جو ریوائول کا چانس لگ نہیں رہا، لیکن پاکستان کی جو تاریخ ہے ایکسیڈنٹس سے بھری پڑی ہے۔ جب 12 اکتوبر 99 ہوا تھا وہ کسی نے سوچا نہیں تھا کہ نواز شریف اور خود بے نظیر کبھی پاکستان بھی واپس آئیں گے۔ میں نے اور آپ نے دیکھا وہ پاکستان بھی واپس آئے، نواز شریف وزیر اعظم بھی بنے، تو پاکستان از کنٹری آف ایوری پاسبلٹی۔ سر 20 جنوری 2025 کو ڈونلڈ ٹرمپ حلف لے رہے ہیں،
اور ایک یوٹیوب پر سوشل میڈیا پر ایک طوفان برپا ہے کہ خان صاحب کا انویٹیشن لکھا جا چکا ہے اور کسی بھی وقت ڈونلڈ ٹرمپ ان کو مدعو کریں گے اپنے تقریب حلف برداری میں. ایسی کوئی خبر ہے سر آپ کے پاس ہے؟ میرا نہیں خیال کہ ڈونلڈ ٹرمپ عمران خان کی رہائی کے لیے کوئی کردار ادا کریں گے. زیادہ سے زیادہ ایک ٹویٹ کر دیں گے یا اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کے ذریعے ایک ہلکا پھلکا سا پیغام تاکہ ان کے اوپر انفلوئنس کرنے والے جو ووٹر ہیں انڈائریکٹ ووٹرز ان کے سینیٹرز کے ذریعے ان کے کانگریس مین کے ذریعے جو ہے ان پر اثر انداز ہوں گے ان کو خوش کرنے کے لیے. جو ڈونلڈ ٹرمپ کی جو پالیسی ہوگی وہ زیادہ انٹروورڈ ہوگی, یعنی کہ امریکہ کے ڈومیسٹک صورتحال کے اوپر زیادہ مرکوز رہے گی. سر یہ گورنمنٹ 5 سال پورے کرے گی؟ میرے خیال میں کہ گورنمنٹ کے 5 سال پورے کرنے کی بات نہیں ہے. یہ اس وقت پاکستان ایک ہائبرڈ سسٹم کے تحت چل رہا ہے, تو اسٹیبلشمنٹ جتنا عرصہ مضبوط اور مؤثر رہتی ہے یہ گورنمنٹ اس وقت تک قائم رہے گی. یعنی کہ آپ کا مطلب ہے کہ جب تک سیم پیج پر چیزیں ہیں تب تک ہے, ادروائز یہ مشکل ہے. جی ایسے سر تھینک یو سر.